سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. جو گفتگو جو چل رہی تھی وہ کتاب التوحید تک ہم لوگ پہنچ گئے تھے، اور یہ اصول کافی کی کتاب التوحید. اچھا، اس میں جو پچھلے ہفتے جو بات کی تھی روایت کی، وہ اس میں مناظرہ تھا اور گفتگو تھی اس مصری کی جو مصر سے آیا تھا اور اس نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے توحید کے دلائل پوچھے تھے، اور پھر امام نے اس کو سمجھایا اور گفتگو کی، اور بہت ہی آسان طریقے سے امام نے اس کے ساتھ گفتگو کی تھی. اب آج جو روایت ہے، اور اس میں دیکھیں ہم لوگ ایک بار نوٹ کریں گے، دیکھیں گے کہ امام جو ہے بہت سمپل طریقے سے اپنی بات کو پہنچا رہے ہیں، اپنی بات کو سمجھنے والے تک سمجھا رہے ہیں. اچھا، پچھلے ہفتے میں ایک اور بات بھی تھی، اگر آپ کو یاد ہو کہ امام نے کہا تھا تم زمین پہ گئے ہو؟ نہیں. آسمان پہ گئے ہو؟ نہیں. تم نے دیکھا امام میں کیا؟ اس نے کہا نہیں. امام نے ہو سکتا ہے امام میں کوئی چیز ہو اور تمہیں نہیں پتا؟ اس نے کہا کہ ہاں صحیح کہہ رہے ہو. امام نے اس طرح سے خدا کے وجود کو ثابت کیا. درحقیقت امام نے خدا کے وجود کو ثابت کیا اگر آپ کہیں، اور اگر امام یہ کہنا چاہ رہے ہیں زمین کے اندر ہو سکتا خدا بیٹھا ہو، تمہیں تو نہیں پتا، اس نے کہا تو بات تو صحیح ہے. تو امام یہ اس کے لیول تک آ کر بات کر رہے ہیں کہ اگر تم یہ کہہ رہے ہو خدا کہیں پر ایک جگہ سے کوئی چیز چل رہی ہے، تو تم نہ زمین کو دیکھا ہے نہ آسمانوں کو، ہو سکتا ہے وہاں پہ کوئی چیز ہو جو چلا رہی ہو. جب تم کہہ رہے ہو خود بخود ہو گیا، تو یہ تمہارا کہنا غلط ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم یہ کہ امام جو ہے خدا کو جسم مانتے ہیں، ایک لوکیشن مانتے ہیں، خدا وہاں بیٹھا ہوا ہے. اس کے لیول پر آ کر امام بتا رہے ہیں. امام کس لیول پر، پوائنٹ کیا ہے یہاں پر جو اہم بات ہے وہ یہ، امام کہہ رہے دیکھو تم نے ابھی دنیا کو اس لحاظ سے بھی چیک نہیں کیا کہ کہاں پر کیا چیز موجود ہے. ہو سکتا ہے کوئی کائنات کا سینٹر ہو، وہ چلا رہا ہو، تمہیں کیا پتا. آج جو یہاں پر گفتگو ہو رہی ہے، اور پھر آپ کے سامنے روایت ہے کہ حتی مصری گیا، اور پھر اس کے بعد جانے کے بعد اس نے ایمان سیکھا، اور اہل شام، سیریا اور ایجپٹ والوں کا وہ معلم ٹیچر بنا، اور اس نے ان کو ایمان سکھایا، یعنی ولایت اہل بیت تک لے کر آیا. اب آپ سوچیں کہ ایک آدمی ہے تو یہ واقعی ہمارے لیے امیجنیشن بڑی مشکل. ایک آدمی ہے آیا، حشام ابن حکم کے ساتھ گفتگو کے سامنے گفتگو ہوئی چھٹے امام کے ساتھ، امام نے اس کو ڈھیر کر دیا آدھے گھنٹے 20 منٹ میں، اور حشام ابن حکم سے کہا تم باقی باتیں اس کو سکھاؤ. حشام نے سکھائی اور بھیج دیا. تو اب آپ جو ہم یہ کہتے ہیں کہ آئمہ کے اصحاب اور یہ سب، ایک حشام ابن حکم نے سکھایا اس کو، اور وہ جا کر مصر اور سیریا میں اسے تبدیل کیا. ہمیں نہیں پتا کہ اس وقت سے جو لوگ مومن بنے ان کے کتنے اب تک زندہ، اور کتنا اجر اور کتنا ثواب ایک حشام ابن حکم کا. حتیٰ یہ روایت ہے، یہ میں روایت بتا دوں کہ روایت ہے امیر المومنین سے کہ جو، اچھا کچھ روایتیں جس میں ٹائٹل جو ہے، ٹاپک جو جو سبجیکٹ ہے وہ ہے فقہا. خوب صحیح، فقہا آپ تو کہہ سکتے ہیں یہ تو فقہی کے لیے، ہم لوگ تو نہیں. بعض میں یہ ہے کہ جو سکھائے گا، جو سکھائے گا، کیا سکھائے گا؟ ہمارے کمزور شیعوں کو، ان شیعوں جن کو کمزور کر دیا گیا، ان کو عقائد سکھائے گا کہ وہ ناصبیوں کے سامنے اور ہمارے دشمنوں کے سامنے اپنے کمزور عقیدے کو لے کر بچ سکے، ان کے عقیدے کو مضبوط کرے گا. بہار الانوار میں روایت ہے مولانا کائنات کی، تو قبر کی پہلی رات اس کی قبر میں میں آؤں گا اور اس کی طرف سے منکر نکیر کے سوالوں کا جواب دوں گا. یہ ایک بہت بڑی بات ہے میرے خیال سے، نہیں بلکہ یقیناً اس سے بڑھ کر کوئی فضیلت نہیں آدمی کہے کہ قبر کی پہلی رات اس کے یہ سب ہو. ہم لوگ اگر شفاعت چاہتے ہیں شفاعت، تو شفاعت کا ایک بہت بڑا طریقہ یہ ہے کہ ہم میں سے ہر آدمی دیکھے کہ ہم خاندان میں گیدرنگ میں بیٹھتے ہیں، ایک طریقہ یہ، تھوڑا سا سوری یہ درس اخلاق ہو جائے گا، یہ اصول کافی سیٹ، لیکن بھی کیونکہ بات آئی ہے اس لیے کہ بچے بیٹھے، یہ نہیں کہ بچوں کو بلائے بیٹھے چلو بھائی تم امامت بتاؤ، تم توحید عدل محمد نہیں،
بچوں کے ساتھ اس طرح سے انٹریکشن رکھ رہے ہیں کہ بچے ہمارے پاس آ کر بیٹھ تو سکے پہلے, شادی ہے, بیاہ ہے, ولیمہ ہے, چالیسواں ہے, سیہوں ہے کسی کا, اور اس طرح کی گیدرنگس رکھا جائے کہ جس سے بچے سوالات کریں, گفتگو کریں, اور ہمارا یہ کیریکٹر ہو کہ ہم کسی طرح سے اس سسٹم کا حصہ بن جائیں کہ جو ہماری نسل کے اندر کی عقائد کو مضبوط کر رہا ہے. یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اب جو آج جو روایت ہے اس کے اندر تین راوی ہیں. راوی میں نے غلط کہا, تین آدمیوں کے ساتھ چھٹے امام کا مقابلہ ہوا ہے. تو اس میں روایت کو نقل کرتے ہیں, کہتے ہیں کنت عند ابی منصور المتتبع. راوی کہتا ہے کہ میں ابی منصور کے پاس تھا جو متتبع تھا, یعنی ڈاکٹر تھا. ابی منصور ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا, اس کے پاس ساتھ میں بیٹھا ہوا تھا, اور تو اس نے کہا, جو طبیب تھا, جو ڈاکٹر تھا, حکیم تھا, اس نے کہا کہ اخبرنی رجل من اصحابی, کہ میرے ایک دوست نے مجھے بتایا کہ میرا وہ دوست کہہ رہا ہے کہ کنت انا وابن ابی العجا وعبداللہ بن المقفع فی المسجد الحرام. یہ جو ڈاکٹر تھا اس کا دوست کہہ رہا ہے کہ میں مسجد حرام میں بیٹھا تھا اور میرے ساتھ ابن مقفع بھی تھے اور ابن ابی العجا بھی تھا. یہ روایت جو ہے ابن مقفع اصل میں یہ ایرانی تھا اور روزبے ابن دادوے اس کا نام تھا, شیراز کا رہنے والا تھا, عباسی دور میں مسلمان ہوا. یہ آدمی اگر آپ اس کو دیکھیں گے نا اور اس کا کام کو دیکھیں گے کتنا بڑا اسکالر آدمی تھا. آج کسی کو چار زبانیں آتی ہوں دنیا کی بڑی, اس میں ایک پہلی انگریزی ہوگی, دوسری فرینچ, تیسری عربی, چوتھی فرض کیجئے کہ جرمن, اب چائنیز آ گئی, بس چار زبانوں میں کنٹرول ہے اس کو. ادھر کے لٹریچر کو ادھر ترجمہ کرے, ادھر سے اٹھا کر ادھر کرے, تو آپ کہیں گے کہ اور مسلسل پڑھنے لکھنے والا ہو. آج یہی آدمی کو آپ 1400 سال پہلے لے کر چلے جائیں جب لائبریریاں نہیں ہوتی تھی, کسی کے پاس 20 کتابیں بھی رکھی ہوتی تھی وہ پیسے والا ہوتا تھا, کیونکہ کتاب خریدنا ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہوتی تھی. اس وقت یہ آدمی, اس نے تقریباً 15-20 کتابیں لکھی ہیں ہندی, سنسکرت, سوری بھول گیا میں, کلیلہ دبن جو ہندوستان میں لکھی گئی تھی کتاب, دو بھیڑیے ہیں وہ ایک دوسرے کو کہانی سنا رہے ہیں. کلیلہ دبن وہ کتاب ہے جو ہمارے ٹیکسٹ بک میں شامل تھی, ہم لوگ خود صاحب میں جو پڑھتے ہیں جن کی فاتحہ پڑھائی جاتی ہے آیت اللہ عبد الرضا, انہوں نے کلیلہ دبن کو ٹیکسٹ بک میں رکھا تھا فارسی کے لیے. تو کلیلہ دبن لکھی گئی سنسکرت میں, اس کے بعد عبداللہ ابن مقفع نے اس کو فارسی میں ترجمہ کیا اور فارسی سے پھر اس کو عربی میں ترجمہ ہوا. یونانی زبان اس کو آتی تھی, سنسکرت اس کو آتی تھی, عربی اس کو آتی تھی, فارسی اس کو آتی تھی. یعنی اس زمانے میں اگر آپ علم دیکھیں, انگریزی کا تو کوئی وجود ہی نہیں تھا. یونانی زبان آتی تھی, عربی آتی تھی, فارسی آتی تھی, سنسکرت آتی تھی. یعنی اس زمانے کا کوئی پروفیسر سے بھی کوئی اونچے لیول کا آدمی تھا ابن مقفع. تقریباً یہ پیدا ہوا ہے 106 ہجری میں اور 142 ہجری میں اس کو قتل کیا گیا. ایک بار یعنی 106 سے 142 حساب لگایا, 40 سال بھی دی تھی عمر, 40 سال کی عمر میں, 40 سال کی عمر واقعی, مطلب ہماری ایک کتاب لکھی گئی ہے شفاء الصدور فی فضل زیارت العاشور, فشر زیارت عاشورہ, زیارت عاشورہ کی شرح. یعنی شاید زیارت عاشورہ کی شرح ایسی شرح کسی نے نہیں لکھی ہوگی, بہت میں نے جو دیکھی ہے. یہ زیارت عاشورہ کی شرح ہوا ہے کہ جو سید آیت اللہ عظمہ سید محمد حسن شیرازی کے حکم پر لکھی گئی تھی. لکھنے والے کی عمر جو تھی اس وقت 35 برس تھی, اور اس نے جس طرح سے جا کر شرح لکھی ہے زیارت عاشورہ کی, آدمی کو یقین نہیں ہوتا کہ 35 برس کی عمر میں, یعنی اتنا علم, 35 ایئرس کچھ نہیں ہے, 35 ایئرس. تو یہ تو خیر ہماری ہے, 1892 میں مرزا شیرازی کا انتقال ہوا ہے, 1892 سے پہلے سمجھا بھی لکھی گئی. اس سے ابن مقفع, عبداللہ ابن مقفع, یہ 36 سال آپ نے حساب لگایا, 36 سال میرے حساب سے نہیں ہے, تقریباً قتل کر دیا گیا. دوسرا جو واقعہ اس واقعے کے اندر کیریکٹر وہ ہے ابن ابی العجا, اس کو بھی قتل کیا گیا. کیا الزام لگا کر کہ یہ لوگ مرتد ہیں, یہ لوگ رسالت کے خلاف ہیں, توحید رسالت پاکستانی سمجھ رہے میری بات, اور یہ سب باتیں, قتل کیا گیا.
لوگ کہتے ہیں کہ مورخین، اب میں اسلام کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، اسلامی مورخین کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی ایسی چیز کی کتابوں میں نہیں ملتی جس سے کہا جا سکے یہ مرتد ہو گیا تھا یا شریعت کا مذاق اڑاتا تھا، ان کو نہیں ملی. ہمارے یہاں جو چیز ہے وہ بھی آپ پڑھیں گے اصول کافی میں کہ یہ کس طرح سے مذاق اڑاتا تھا اور کس کا مذاق اڑاتا تھا. ٹھیک ہے، اگر ایک اسکالر کہہ رہا ہے کہ بھائی جاؤ کسی پڑھے لکھے آدمی کو لاؤ تم بات کرنے کے قابل نہیں ہو توحید پہ، تو آپ یہ خدا کا مخالف ہے یا مولانا کا مخالف ہے؟ بہرحال یہ ابن ابی الاوجا اور ابن مقفع یہ دونوں کے دونوں بیچارے اس معنی میں کمزور ہیں کہ قتل کیے گئے. چھٹے امام کے پاس آ رہے ہیں، چھٹے امام قتل کا کسی کو اس طرح کی کوئی چیز کا نام تک نہیں لے رہے، کہہ رہے سوال کرو گفتگو کرو. یعنی کیا مطلب؟ یعنی 14 جو ہمارے یہاں آج بھی فکر ہے یہ 1400 سال سے ہمارے یہاں کہ بھائی قتل لاٹھی ڈنڈا یہ وہ سب ٹیررزم نہیں ہے، ہمارے گفتگو کرو بات کرو جواب دیں گے تمہیں، یہ بات ہے جواب دیں گے، یہ بات ہے جواب دیں گے. چھٹے امام لوگ کہتے ہیں کہ اچھا ابن مقفع اس کو کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ اس کا باپ حجاج ابن یوسف کی طرف سے گورنر تھا، تو اس کے باپ نے بیت المال سے کچھ پیسہ اٹھا لیا تو اس نے اس کی انگلیوں پہ ٹارچر کیا تھا تو اس کی انگلیاں سوج گئی تھی اور بالکل پیرالائز ہو گئی تھی. تو مقفع کا مطلب یہی ہے کہ بہت سے معنی اس میں سے ایک معنی یہ ہے کسی کی انگلیوں کو کسی ایسے چیز میں پھنسا کر اس کو فریز کر دیتا کہ انگلیاں پھر کام کرنے کے لائق نہ رہے. ابن مقفع اس لیے کہتے ہیں کہ اس کے باپ کی انگلیاں سوج گئی تھی اور وہ خشک ہو گئی تھی، پیرالائز ہو گئی تھی. عبداللہ ابن مقفع یہ داستان ہے. میں نے کہا تھا شروع میں اس درس کے کہ جب بالکل شروع ہوا تھا کہ تھوڑی سی میں تاریخ بھی پتہ لگے گی اس میں، اس کا مطلب یہ کہ یہ آج کی بات نہیں ہے، یہ مسلمانوں کے اندر الحمدللہ 1400 سال سے کہ یہ خدا کا مذاق اڑا رہا ہے، یہ اس کا مذاق اڑا رہا ہے. مورخین ادھر سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی ایسی بات نہیں ملی اس کی کتابوں میں کہ جس سے یہ نکالا جا سکے کہ یہ خدا کا مخالف تھا، رسول کا مخالف تھا. یہ مورخین دوسرے علماء کہہ رہے ہیں ہماری یہاں کوئی ایسی بات نہیں، ہماری جو ہے وہ احادیث ہے. بعض لوگ کہہ رہے ہیں یہ مسلمان کس کے ہاتھ میں ہوا تھا؟ عیسیٰ ابن علی کے ہاتھ میں. عیسیٰ ابن علی کون ہے؟ عیسیٰ ابن علی ہارون کا چچا زاد بھائی یا چچا ہے. کون ہے عیسیٰ ابن علی؟ کہ جس نے جہاں تک، اگر میں غلطی نہیں کر رہا، اگر میں غلطی نہیں کر رہا، اس کو اپنے ذہن میں رکھیے گا، یہ میرے نام سے آگے نہیں بتائیے گا، لیکن جہاں تک مجھے یاد آ رہا ہے، میں مطالعے کے دوران بھی میرے ذہن میں یہ بات تھی لیکن میں اس کو چیک کرنا بالکل ذہن سے نکل گیا میرے، یہ وہی ہے کہ جس نے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے تابوت کو کہا تھا غلاموں کے ساتھ کیا جا رہا ہے، رکھو اس تابوت کو شاد و شوکت کے ساتھ جنازے کو اٹھاؤ، یہ وہی علی بن ابی طالب ہے. مجھے شک ہو رہا ہے لیکن آپ مجھے یاد دلائیے گا، ریمائنڈر دیں گے کسی طرح سے کہ میں اس کو دوبارہ چیک کروں. یہ میں نے اس لیے بتائی ہے بات، آپ کہہ سکتے ہیں بہت زیادہ یقین نہیں تو بتائیں کیوں نہیں، تو یہ اس لیے بتائیے صرف کہ میں بھی بھول جاؤں گا آپ بھی بھول جائیں گے، کم از کم آپ پوچھ لیجیے گا مجھ سے. یہ علی بن عیسیٰ کے ہاتھ پہ مسلمان ہوا تھا، تو اس کو مسلمان کرانے والا بھی ایسا آدمی تھا ابن مقفع ابن ابی الاوجا. یہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے کہاں پر؟ مسجد حرام میں. ابن مقفع کہتا ہے میں تو بتا دیا، یعنی ہم اگر اس کے لیے ابن مقفع کے لیے اسکالر کا لفظ استعمال کریں، چھوٹا لفظ ہے اسکالر، چھوٹا لفظ ہے اس کے لیے، یعنی اپنی ذات میں پوری یونیورسٹی تھا ابن مقفع. کہتا ہے کہ ابن مقفع ابن ابی الاوجا اور وہ جو حکیم تھا ابی منصور حکیم اس کا دوست، یہ تین آدمی بیٹھے ابن مقفع کہہ رہا ہے ترم خاص الفاظ یہ لوگوں کو دیکھو اور اشارہ کیا طواف کرنے والے لوگوں کی طرف. ما منہم احد وجب له اسم الانسانیہ. اب یہ باتیں جب آپ کریں گے تو قتل تو ہو جائے بھائی. آپ کہہ رہے ہیں یہ طواف کر رہے ہیں نا، ان میں کوئی بھی ایک آدمی ایسا نہیں جس کو انسان کہنے کا لائق ہو. شیخ جانس، مگر جو بوڑھا سا آدمی بیٹھا ہوا ہے نا کونے میں، یہ کون بیٹھا تھا؟ چھٹے باب امن باخود. یہ کام کا آدمی ایک یہی ہے، آپ دیکھیں کہ جو 15 کتابیں لکھ چکا ہے یونانی سے ترجمہ کر چکا ہے، عربی سے، فارسی، سنسکرت، میں ہر زبان کو بات دوں گا. سنسکرت زبان اتنی مشکل زبان ہے، ابو ریحان البیروتی کا نام سنا ہوگا آپ نے، سب نے نہیں سنا تو گوگل پہ جا کے، بڑا بہت بڑا آدمی تھا. اس نے کتاب لکھی مان الہند، جو کچھ ہندوستان میں ہے. وہ کہتا ہے کہ میں سنسکرت کے ماہروں کو بلاتا ہوں، سنسکرت سیکھنی چاہیے میں نے، میں ایک لفظ سیکھتا ہوں، میں دہراتا ہوں، وہ بھی دہراتے ہیں، میں سیکھتا ہوں. اس نے اپنی کتاب مان الہند میں لکھا ہے. کہتا ہے اس کے بعد جب میں 2-3 دن بعد لوگ مجھ سے ملتے ہیں
میں وہ لفظ بول دو کہ کیا بول رہے ہو؟ میں کہتا ہوں یہ لفظ یہ ہے. کہتا اس کا مطلب تو یہ نہیں ہے. کہتا کل سیکھا ہے تم سے پرسوں. کہتا یہ لفظ یہ تلفظ یہ ہے. پھر وہ تلفظ کر کے بتاتے تو کہتا کہ تلفظ میرا خراب ہو چکا ہوتا ہے. تو کہتا بڑی مشکل زبان ہے. اور ابو ریحان المرید کو دیکھیے گا جا کر, اس نے جہلم میں جو ہماری جہلم ہے یا ہندوستان میں مجھے نہیں پتا کیونکہ میں نے آخرت دیکھا تھا. بعض لوگ کہتے ہیں انڈیا میں تھا, بعض لوگ کہتے ہیں آج کل جو پاکستان میں جہلم ہے باہر, وہاں بیٹھ کر اس نے دنیا کا ڈائمیٹر سرکمفرنس نکالا تھا یا چاند سے فاصلہ نکالا تھا یا مجھے یاد نہیں. بہرحال بہت بڑا ایسٹرونومی جاننے والا تھا, بہت بڑا سائنٹسٹ تھا, فلسفی تھا, کیا کیا تھا وہ یہ کہہ رہا ہے. تو ابن مخفف جب یہ کہہ رہا ہے اللہ حاضر شیخ الجالس, یہ جو بوڑھا بیٹھا ہے نا آدمی, اس کے علاوہ کوئی انسان کیا رہا نہیں ہے ان لوگوں میں. اما الباقون جو باقی ہے نا سارے اس کے علاوہ, فرعاء و بحر, رعاء کہتے ہیں اس کو کہ ایسے چیزیں کہ جو پست اور گھٹیا ہو. کہتا ہے یہ سب گھٹیا چیزیں, گھٹیا, اب میں بہت اگر لے بند میں زبان میں بات کروں, یہ سب گھٹیا مال پڑا ہے اور چوپائے یہ لوگ, اس کے الفاظ ہیں. ابن ابی لوجہ نے کہا کیف عجبت ھذا الاسم لھذا الشیخ دون ھؤلاء, کہ تو اتنے سارے لوگوں کو چھوڑ کر, ابن ابی لوجہ نے کہا, وہ جو دوسرا اسکالر ہے, اس نے تو نے ان سارے لوگوں کو چھوڑ کر اس بوڑھے شیخ کے لیے یہ لفظ استعمال کیا, انسان صرف یہ باقی کوئی نہیں ہے. تو ابن مخفف نے جواب دیا لأنی رأیت عنده ما لم أره عنده, کیونکہ میں نے اس شیخ کے پاس وہ چیزیں دیکھی ہیں جو ان میں سے کسی کے پاس نہیں دیکھی. ابن ابی لوجہ نے جواب دیا لابد من اختبار ما قلت فیہ منہ, مجھے چیک کرنے دو, مجھے اب چیک کرنا ضروری ہو چکا ہے کہ جو تم نے بات کہی ہے کہ اس شیخ کے پاس کیا ہے. ابن ابی لوجہ نے کہا میں چیک کرنے جاؤں گا. ابن مخفف نے اچھا ٹھیک ہے ایک سیکنڈ, لا تفعل, یہ کام مت کرنا, فإنی أخاف أن يفسد عليك ما في يدك, مجھے ڈر یہ ہے جتنا بھی تیرے ہاتھ میں نالج ہے یہ سب برباد کر دے گا شیخ. فقال, ابن ابی لوجہ نے جواب دیا لیس ذا رأیک, یہ تو غلط کہہ رہا ہے, یہ بوڑھا شیخ کیا کرے گا, مطلب یہ میرے ہاتھ میں سب جو نالج مجھ سے چھین لے گا خراب کر دے گا. لیس ذا رأیک, یہ تیری بات صحیح نہیں ہے, اصل میں تو ڈر اس بات سے رہا ہے کہ تو نے کبھی اس سے بحث کی ہوگی, اس نے تجھے چت کر دیا, میں جاؤں گا اس بوڑھے کو دوڑ میں چت کر کے آ جاؤں گا, مطلب سمجھ رہے تم جاہل ہو. ابن مخفف تم جاہل ہو, ابن لوجہ کہہ رہا میں جاہل نہیں ہوں, تو میں جیت کے آ جاؤں گا. تو کہے گا میں ہار گیا, یہ کیسے جیت گیا, تو چاہتا کہ میں اس سے بات نہ کروں جا کر. کہہ رہا لیکن تخاف آئی یزوف آئی یزوف, تو ڈرتا ہے اس بات سے کہ جو تیری رائے ہے اس کے بارے میں وہ غلط ثابت ہو جائے. کیسے غلط ثابت ہوگی, توجہ کیجیے گا کہ جب میں جاؤں گا وہ ایسا کروں گا تم, اور احلال کا یا ہو المحل الذی وصفتا, تو نے جو مقام اس کو دیا ہے وہ میں غلط ثابت کر دوں گا, تو تیری بات غلط ہو جائے گی. ہوتا ہے ہمارے بھی ایسا, ارے بھائی فلانی کی مجلس میں چلیے, تو کہتا ہے ان کی مجلس میں جاتا ہے, بیکار مجلس پڑھتے ہیں, پتہ نہیں کیا پسند آئے گی آپ کو, باقی بہت ہوتا ہے ہماری. خیر ایک دو مقام نے کہا ابا ایزا تباہم چارہ یہ حاضہ فقو ملائی, اچھا تو یہ کہہ رہا ہے کہ یہ میں غلط بات کیا, ٹھیک ہے بوڑھا دوڑا بیٹھا بیٹھا میں جا کے بحث کر, فقو ملے کھڑے ہو کر جاؤ اس سے بات کر, وہ تحفظ بستا تھا تمیز زلن, لیکن ایک بات سن لے, لڑکھڑاہٹ سے اپنے آپ کو جتنا ہو سکے بچانا, تیری خیر نہیں ہے آج. ولا تسنی عنان کلا استرسال فیسلموا الی قاضی, عجیب جملہ کہا, واقعی بڑا فصیح وجیب جملہ کہا اس نے, کہا ولا تسنی عنان, عنان کس کو کہتے ہیں, لگام کو, کہہ رہا ہے اپنی لگام کو ڈھیلا مت چھوڑنا ورنہ تجھے کہیں پہ باندھ کے بٹھا دے گا. ولا تسنی الی استرسال فیسلموک الی قاضی وسمہ مالک علیک, اور دیکھ جب بحث کی جو اس سے تو یہ طے کر لینا کہ تیری دلیل کیا اس کی دلیل کیا ہے, میں بہت گڑبڑ ہوتے دیکھ رہا ہوں, نہیں کر سکتا تو بحث. قال ابن ابی لوجہ کہتا ہے, وہ کہتا ہے میرا دوست کہہ رہا ہے یہ زبانی واقعہ کس کی زبانی چل رہا ہے, ابھی منصور ہے متطبب, جو ابھی منصور حکیم ہے ڈاکٹر تھا وہ بتا رہا ہے کہ یہ میرا ایک دوست بیٹھا ہوا تھا انہوں نے مجھے آ کر بتایا. کہتا ٹھیک, اٹھ کے گئے, اٹھ کے گیا, فقام ابن ابی لوجہ اور بقی طور ابن المخفف, اب ابن المخفف اور اس کے جو دوست تھا وہ بیٹھے رہ گئے, ابن ابی لوجہ اٹھ کر گیا,
گفتگو کی تھوڑی دیر، فلما رجع الینا ابن ابی لوجا، جب ابن ابی لوجا پلٹ کر آیا، اب کیا کہہ رہا ہے دیکھیے، قال ابن ابی لوجا نے کہا ویلک عبد المقفع، وائے ہو تجھ پر، معظم بشر، یہ انسان نہیں ہے، تو کہہ رہا ہے شیخ جالس بوڑھا، یہ انسان نہیں ہے. اب جو جملہ گایا تھا اس نے تو واستغفر اللہ العظیم، کہہ رہا ہے ان کان فی الدنیا روحانی، اگر دنیا میں حالت روح میں کوئی آدمی ہے، یتجسد اذا شاء، جو جسمانی حالت میں آ سکے، ظاہر او یترفع اذا شاء باطنا، اگر دنیا میں، آپ دیکھیں بات کیا کہہ رہا ہے، اگر دنیا میں کوئی شخص ہے جو حالت روح میں ہے اور جب چاہے جسم میں آ جائے اور ظاہر ہو جائے، اور اگر کوئی شخص ہے جو جسم کی حالت میں ہے اور روح کی حالت میں آ کر غائب ہو جائے، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا. وہ پہلے کہہ رہا تھا شیخ جانے صاحب، یہ کہہ رہا ابن ابی لوجا نے مغفا نے کہا ہوا کیا یہ تو بتاؤ، وہ تو ہم کو پہلے سے پتا تھا. اچھا میں کچھ کچھ اس میں اپنے جملے بھی تشریح کے لیے ڈال دیتا ہوں، ٹھیک ہے. تو ابن ابی لوجا نے کہا کہ ہوا کیا، کئی فضا دیں ہوا کیا، قال کہہ رہا بھائی جلس تو لئیے، اس کے پاس جا کر بیٹھا، فلما لم يبق عنده غير ابتدا عرف، جب سب اٹھ کے چلے گئے تو اس نے مجھ سے خود کلام کیا. اب آپ دیکھیے یہاں پر ایک سائیکولوجیکل پرابلم ہے، ایک سائیکولوجیکل مسئلہ ہے. جو شخص کسی بھی فرقے کا بہت بڑا عالم ہے اور اس کے اندر ایک تکبر ہے، بات یہ نہیں ہو رہی کہ ہمارے علماء مثلا فقہا اور یہ سب ان کی جن میں تکبر نہیں ہوتا، البتہ سب کی بات نہیں کر رہا، لیکن جو ہمارے علماء بزرگ مراجع ہیں یہ علمی بات کرتے ہیں اور علمی بات کی جائے تو سنتے ہیں، لیکن اگر ان کو غلط فرقے کو لے کے چل رہا ہے اور اس کے ذہن میں ظاہر سی بات ہے کتنا تکبر ہوگا، اس سے اگر آپ سب کے سامنے بات کریں تو وہ صحیح سے جواب نہیں دے گا، اور ہو سکتا ہے اس کے دل میں کینہ آ جائے اگر آپ اس کو شکست دے دیں، چپ کرا دیں. پانچ کے سامنے آپ نے چپ کرا دیا کسی کمیونسٹ کو، کسی دہلی کو، کسی کو، اکیلے میں بات کریں اور بہت تمیز سے بات کریں تاکہ وہ صحیح سے سمجھ لے، گھبرائے نہیں. فلما لم يبق عنده غيري، جب میں اور وہ اکیلے رہ گئے تب اس نے گفتگو شروع کی. یہ کتنی ایک ٹیکنیکل بات ہے. امام جانتے ہیں کہ یہ اکیلا گمراہ نہیں ہے، یہ تینوں چار کا مسئلہ پوچھنے نہیں آیا، اب کیا ہوگا، جب کیا ہوگا، استخارہ دیں گے، یہ پورا ایک اسکالر آدمی ہے. تو اس سے گفتگو شروع کی. عجیب بات یہ کہ امام نے یہ پوچھا ہی نہیں تو کس کام سے آیا، خود بخود توحید کے دلائل دینے شروع کر دی. یہ ابتدا نہیں، اس نے مجھ سے شروع کی گفتگو، کہا خود امام نے کہا کہ دیکھو اگر بات وہ سچ ہے کہ جو طواف کرنے والے کہہ رہے ہیں اور جو کہ یہ سچ کہہ رہے ہیں، یعنی کیا مطلب خدا ہے، رسول ہے، سب کچھ ہے، اگر یہ طواف کرنے والوں کی بات صحیح ہے جو کہ صحیح ہے، تو یہ لوگ بچ گئے اور تم پھنس گئے، کیونکہ تم کہہ رہے ہو قیامت ہے نہ خدا ہے نہ کچھ ہے، یہ تو جب مرے کی خبر میں تو یہ بالآخر بچ گئے، نیک عمل کر رہے، نماز روزہ کر رہے، بچ گئے، تم کہاں سے نکلو گے، تم تو سب کچھ ٹھکرا چکے ہو. وہی یہ کچھ نمر والا میں تقول، اگر بات وہ صحیح ہو جو تم لوگ کہتے ہو کہ خدا ہے نہ رسول ہے، سب کچھ بکواس ہے، ڈھکوسا ہے، وہ نہیں سا کما تقول، حالانکہ وہ بات صحیح نہیں ہے، فقط استوائی تم وہ ہو، تو تم اور وہ برابر ہو گئے. لہٰذا ہمیں دو لاجیکل نتیجے نکلے، تم اور وہ یا برابر ہیں یا وہ جیت گئے، کسی صورت میں تم نہیں جیتے ہو، تو پھر تم کس بات پر بحث کر رہے ہو. فقلت له، میں نے جواب دیا اس شیخ کو جعفر بن محمد کو، یرحمک اللہ، خدا رحم کرے آپ پر، خدا کی رحمت نازل ہو، وہی شیخ یقول اقول، وہی شیخ یقول، ہم کیا کہتے ہیں اور وہ لوگ کیا کہتے ہیں، آپ کو کیا پتا، کیا یہ کیا بات شروع کر دی، وہ کہہ رہے ہیں، ہم کہہ رہے ہیں، ہم کیا کہتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں. بات کو دی وہ قدم اللہ واحد، جعفر بن محمد بات سنو، ہماری ان کی بات ایک ہے، کس نے کہا آپ سے کہ ہماری یہ بات اختلاف رکھتی ہے. فقال، امام نے فرمایا، وہ کیف یکون قولک و قولهم واحدا، تیری اور ان طواف کرنے والوں کی بات برابر کیسے ہو سکتی ہے، وہ ہم یقولون، حالانکہ یہ لوگ کہتے ہیں، ان لهم معادا و ثوابا و عقابا، ان کے لیے قیامت ہے، ایک عذاب ہے، ایک ثواب ہے، و یدیدون،
اور یہ اس بات کو مانتے ایمان رکھتے ہیں بِأَنَّ فِي السَّمَاءِ إِلَٰهًا کہ آسمان میں ایک پروردگار ہے، وَأَنَّهُمَا عُمْرَانٌ وہ آسمان خالی نہیں ہے، وہاں پر کچھ آبادی ہے، کچھ بنا ہوا ہے، وَأَنْتُمْ تَزْعُمُونَ تم لوگ یہ کہتے ہو، اَنَّ السَّمَاءَ خَرَابٌ آسمان برباد ہے، خالی ہے، کچھ نہیں ہے وہاں پر، کوئی آبادی نہیں ہے۔ قال ابن ابی لہجہ کہتا ہے جیسے جعفر ابن محمد نے بات کی فاغتنمتها میں نے اس فرصت کو غنیمت جانا، میں نے کہا اب پکڑ میں آئے گا، کون پکڑ میں آئے گا؟ چھٹے باب۔ فقلت له میں نے کہا ما منعه ان كان الامر كما يقول ان يظهر لخلقه، یہ جو آپ بات کہہ رہے ہیں کہ اہل طواف یہ بات صحیح کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہے اور ثواب ہے اور جہنم ہے اور جنت ہے، یہ سب چیزیں ہیں، تو جو آپ کا خدا وہاں بیٹھا ہے اوپر اس کو کس بات نے روکا ہے؟ یظہر لخلقہ کہ وہ اپنے آپ کو اپنی مخلوق کے لیے ظاہر کر دے، بھائی وہ اتنا بڑا اگر ہے تو ظاہر کر دے کہ میں ہوں، نہیں دکھ رہا آپ کو۔ وَيَدْعُوهُمْ إِلَىٰ عِبَادَتِهِ سامنے آ کے کہا میں اللہ ہوں میری عبادت کرو، اب نے نہیں دیکھا ہم نے عبادت نہیں کر، یہ خدا کا قصور ہے کہ وہ سامنے نہیں آ رہا، غلطی خدا کی ہماری تھوڑی ہے۔ حَتَّى لَا يَخْتَلِفْ بِدُمْ اِسْلَانِ تاکہ اختلاف نہیں ہو، خدا کو پتا ہے کہ اختلاف کس بات پر ہو رہا ہے، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں خدا ہے دکھتا نہیں ہے، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں کیونکہ دکھتا نہیں ہے خدا نہیں ہے، یہ دو گروہ ہو گئے، دونوں میں اختلاف ہے، جب اختلاف ہے تو یہ خدا کی غلطی ہماری تھوڑی ہے۔ وَلَمْ أَحْتَجِبْ عَنْهُمْ اور یہ پردہ وَلِمَا أَحْتَجَبْ عَنْهُمْ وَلِمَا أَحْتَجَبْ عَنْهُمْ خدا نے اپنے آپ کو پردے میں کیوں رکھا ہوا ہے؟ وَأَرْسَلَ إِلَيْهِمُ الرُّسُلَ رسول بھیجے جا رہا ہے، خود بھی تو آئے گا بھی۔ وَلَمْ بَاشَرْهُمْ بِنَفْسِهِ اگر اللہ اپنے بندوں کے سامنے آ کر کھڑا ہو جاتا، دیکھ لیتے، کسی طرح کانٹیکٹ میں آ جاتا، کان اقرب للایمان میں تو ایمان لانے کے لیے بہت نزدیک کا راستہ تھا، بہت جلدی ایمان لاتے، یہ خدا کھڑا ہوا بسم اللہ۔ فقال لي جب میں نے یہ بات کی تو جعفر بن محمد نے مجھ سے کہا ویلت وائے اب آپ رک جائیے، اس کا اعتراض کیا ہے؟ اللہ نے اپنے آپ کو چھپا دیا ہے، اللہ نے آسمانوں میں بیٹھا ہوا ہے، کیونکہ امام نے بھی یہی کہا تھا کہ ان کا خدا آسمانوں میں سما میں ہے۔ اچھا اب آپ کہیں گے کہ خدا ہمارا آسمان میں تو نہیں، خدا ہر جگہ ہے، اب یہاں پر یہ بات نہیں کیجیے، کیونکہ میں نے کہا کہ امام کبھی کبھی سامنے والے کے لیول پر آ کر گفتگو کرتے تاکہ وہ دلیل کو ثابت کرے غلط ہے یا صحیح ہے، جس حد تک وہ مان رہا ہے اس سے آگے لے کر بات کو کرتے۔ امام اس نے کیا اعتراض کیا؟ اس نے کہا خدا نے پردے میں رکھا ہے اپنے آپ کو، سامنے دیا آپ، امام نے کہا وایو تجھ پر، وایو تجھ پر یعنی کیا مطلب؟ امام فرمائے کیفا احتجب عنک، کون کہہ رہا ہے کہ پروردگار نے پردے میں رکھا ہوا ہے اپنے آپ کو، کیا عجیب بات ہوئی، یعنی جو وہ چیز سمجھ رہا تھا کہ سب سے زیادہ ویک پوائنٹ ہے امام کا، آپ سمجھ رہے ہیں؟ واقعی عجیب حدیث ہے، کہہ رہا فختنم تو میں نے غنیمت جانا فرصت کو، میں نے کہا اب پکڑ دو اس کو، جس جگہ پہ وہ سمجھ رہا تھا سب سے ویک ہو چکا ہے امام کا استدلال، امام نے اسی کے اوپر کہا وایا تجھ پر، سب سے اسٹرانگ پوائنٹ تو ہمارا یہی ہے، یعنی اب بہرحال امام پہ معصوم ہے۔ اور البتہ یہ حدیث ایسی نہیں ہے کہ امام کے علم کے لیول کی بات کریں، یہ تو مطلب ایک امام کے لیے یہ ہاف ٹائم سے بھی کم کی بات ہے، دس از بھی انٹرول، مطلب بچے پڑھ پڑھ کے تھک جاتے ہیں، اب امام نے اپنی عبادتیں کر لی، دعا وغیرہ پڑھ لی، مناجات کر لی، اب ذرا ان سے بات کر لیں، ذرا کیا ہے تھوڑا سا ہم تھکاوٹ دور ہو جائے گی، تم لوگ کیا کہتے ہو، اچھا بھائی چلو بتاؤ، تو یہ وہ چیز ہے واقعی امام کے لیے، کوئی لیول ہی نہیں ہے حدیثوں کا امام کے علم کو دیکھتے ہوئے، بچوں کا کھیل ہے یہ واقعی۔ کہتا ہے امام نے کہا وایو تجھ پر، کیفا احتجاب عنک، کس نے پر کہہ رہا ہے، کون کہہ رہا ہے کہ خدا نے اپنے آپ کو اپنے آپ پر پردہ ڈالا ہوا ہے، کیسے پردہ نہیں ڈالا ہوا؟ امام فرمائے من اراک قدرتہ فی نفسہ، کون کہہ رہا ہے کہ اس نے پردہ ڈالا ہوا، اس نے اپنی قدرت تجھے دکھائی ہے تیرے وجود میں، تیرے جسم میں، کیسے دکھائی ہے؟ نشوکا ولم تکن، خدا نے تجھے گروتھ دی ہے، تو نہیں تھا، تو کہاں سے آیا؟ پوچھا کبھی اپنے آپ سے کہاں سے آیا؟ وَكِمْ رُكَا بَعْدَ سَغَرَكَ، تو چھوٹا سا تھا، صغیر تھا، کبیر ہوا، یہ کیسے ہو گیا؟ وَقُوَتِكَ بَعْدَ زَعْفِكَ، ضعیف تھا، کمزور تھا، تو ناتوان تھا، تجھ میں طاقت ہے، وَزَعْفِكَ بَعْدَ قُوَتِكَ، اور جب طاقت آ جاتی ہے پھر تو کبھی ضعیف ہو جاتا ہے، کمزور ہو جاتا ہے، وَسُقْمِكَ بَعْدَ صِحَتِكَ، بیمار ہو جاتا ہے جبکہ صحیح سالم ہوتا ہے،
وہ صحت دے گا بعد صبح تو پھر صحیح صادق ہو جاتا ہے، تندرست ہو جاتا ہے حالانکہ تم بیمار تھا۔ وہ رضا کا بعد غضب ایک، تجھے کسی چیز پہ بڑا غصہ آ رہا ہوتا ہے، پھر وہ غصہ کہاں چلا جاتا ہے اور تو دوبارہ خوش ہو جاتا ہے۔ وہ غضب کا بعد رضا، تو بہت خوش ہوتا ہے اچھا تو تجھے کسی بات پہ غصہ آتا ہے۔ وہ حسن کا بعد فرح ایک، تو غمگین ہو جاتا ہے حالانکہ خوشحال بیٹھا ہوتا ہے۔ وہ فرح کا بعد حسن، تو غمگین بیٹھا ہوتا ہے اچانک خوشحال ہو جاتا ہے، خوشحال ہوتا ہے اچانک غمگین ہو جاتا ہے۔ وہ حب کا بعد بغض، کبھی تیرے دل میں نفرت ہوتی ہے کسی چیز کی تجھے محبت ہو جاتی ہے۔ وہ بغض کا بعد حب، بغض آ جاتا ہے حب کے بعد۔ وہ عزم کا بعد انعت، تو کسی بات پر اپنے ارادے کو ٹھال لیتا ہے، کس بات کے بعد؟ کہ جب تیرا بالکل کرنے کو کوئی کام دل نہیں چاہ رہا ہوتا۔ وہ انعت کا بعد عزم، اور پھر تیرا دل کسی سے اچاٹ اچاٹ ہو جاتا ہے، دور ہو جاتا ہے تو، اور اس کے ارادے کو چھوڑ دیتا ہے۔ وہ شہوت کا بعد کراہت، اور تیرا نفس تیری روح اس چیز کی طرف جھکتی ہے جس چیز سے تجھے کراہیت آ رہی ہوتی ہے، تیرا دل اس کی طرف جھکتا ہے، اور پھر تیرا دل جس کی طرف جھکا ہوا ہوتا ہے تجھے اس سے کراہیت آنے لگتی ہے۔ اب یہ خبر، اتنی زیادہ مثالیں ہیں اسی دنیا کی کہ واقعی بہت لمبی بات ہو جائے گی۔ رحمت کا بعد رحمت، رحمت کا بعد رحمت، تو کسی چیز میں رغبت رکھتا ہے، پھر تو اس سے رغبت نہیں رکھتا، تجھ پر اس کی ہیبت طاری ہو جاتی ہے۔ وہ رجا کا بعد یأس، تو امید رکھتا ہے حالانکہ تو مایوس ہو چکا ہوتا ہے، پھر مایوسی آ جاتی ہے حالانکہ تو امیدوار ہوتا ہے۔ وہ خاطر کا بمذہب یکن فی وہمک، اور تیری عقل میں خیال میں وہ چیز آتی ہے جو اس سے پہلے کبھی تھی نہیں، اور پھر وہ چیز جو تیرے عقل اور خیال میں ہوتی ہے وہ اس طرح سے جاتی ہے کہ کبھی تیری عقل میں تھی نہیں۔ وہ عضو میں وہ انت معتقد ہو عن ذہنک، اور جو چیز جس پر تو یقین رکھتا ہے اپنے ذہن میں وہ شک میں تبدیل ہو جاتا ہے، اور شک یقین میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ یہ راوی کہتا ہے ما زال یعدد علی قدرتہ التی فی ہی فی نفسی، ابن ابی لوجہ کہہ رہا ہے ابن مقفع سے، جب ابن مقفع نے کہا ہوا کیا، تو کہہ رہا ہے کہ بھائی اس نے میرے نفس کے اندر کی اتنی حالتیں گنائی اسی طرح سے، مجھے بہت افسوس ہو رہا ہے، میں اپنی بات کر رہا ہوں یہاں دربار مسعود میں، کہ صرف 20 یا 18-20 حالتیں نفس کی گنائی ہے امام نے یہاں پر، اور راوی نے باقی چیزوں کو ابن ابی لوجہ نے بتایا نہیں ہے کہ کیا کیا امام نے اور بتایا تھا۔ راوی کہہ رہا ہے مازال یعدد علیہ، اور اسی طرح جعفر ابن محمد میرے سامنے گنواتا رہا، میری نفس کی حالتوں کو گنواتا رہا، اللہ کی قدرت کے وہ آثار کے جو میرے نفس میں ہیں، ایسے آثار گنوائے، ایسے ثبوت دیے، لا ادفعہا، جس کو میں ٹھکرا نہیں سکا اور ریفیوز نہیں کر سکا، حتی زدندو، یہاں تک کہ مجھے لگ رہا تھا انہو سیزر فی عبیدی عبیدہ، کہ یہاں تک کہ مجھے لگا کہ جو میرا اور اس کا جو گفتگو کا ٹاپک چل رہا ہے نا، یہ مجھ پر فتح پالے گا۔ میں اٹھ کر آگے میں نے کہا بھائی جان چھوڑو اور نکل رہے سے۔ تو یہ ایک حدیث، اور اب ایک اور، ہمارے پاس ٹائم ہے تھوڑا سا، بلکہ کافی ٹائم ہے، دوسری حدیث۔ اب ایک چیز یاد رکھیں کہ ہمارے پاس تاریخ کی بہت سی چیزیں نہیں پتہ ہمیں، ابن ابی لوجہ کا قتل کیسے ہوا، ابن مقفع کا قتل کیسے ہوا، کیا وجہ تھی اس کی، وہ ہمیں یہ پتہ ہے قتل ہو گیا اور یہ لوگ دین کے مخالف تھے، مرتد تھے۔ مورخین نے کہا کہ کور ڈالا گیا ہے یہ توہین رسالت کا، ورنہ تو مسئلہ کچھ اور تھا۔ اب کیا کہہ سکتے ہیں، یہ جو سلسلہ ہے کہ کس طرح سے واقعی گفتگو کی جائے، کس طرح سے بات کی جائے، یہ ہمارے اگلی حدیث جو ہے دوسرے دن پھر آیا ہے۔ یہ ہم نے جان کی حدیث تھی، یہ طواف کی حدیث تھی، اس کا تو مکے کا، یہ مکہ ہے تو مکے میں تو آدمی کم از کم ایک ہفتے 5 دن 4 دن رہتا ہی ہے۔ تو کہتا دوبارہ آیا ابن ابی لوجہ امام جعفر صادق کی محفل میں، بیٹھ گیا چپ تھا۔ امام نے کہا کانک جئت تعید بعض ما کنت فیہ، لگتا ہے کہ تو دوبارہ دہرانے آیا کل والی باتیں۔ قال ابن ابی لوجہ نے کہا ارد تو ذالک یا ابن رسول اللہ، جی یہی ارادہ تھا میرا یا ابن رسول اللہ۔ چھٹے باب نے کہا ما عجب، عجیب بات ہے، تعجب کی بات ہے، تنکر اللہ وتشهد انی ابن رسول اللہ، اللہ کا ٹھکرا رہا ہے، مجھے کہہ رہا ہے میں اللہ کے رسول کا بیٹا ہوں۔ ف
فقال ابن ابی لاجہ نے کہا العادت تحمل دی اللہ ذالک، یہ عادت ہو گئی ہے سب آپ کو مخاطب کرتے ہیں تو ہم بھی آپ کو اسی طرح سے مخاطب کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جو یہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا عمان میں دیکھا ہوگا یا گلف میں جو رہتے ہیں بہت مسلم حتیٰ ہمارے کراچی میں رہتے ہیں، تو انشاءاللہ لاہور والا قوت کیا کرتی ہے تو وہ سب باتیں وہی کر رہا ہوتا ہے جو مسلمان کر رہے ہوتے ہیں. کہہ رہا عادت مجھے مجبور کرتی ہے اس میں. فقال له العالم، عالم نے کہا، عالم کس سے مراد ہے؟ چھٹے باب سے. فمن یمنعک من الکلام، بات کرنے سے کیا چیز روک رہی ہے؟ ساکت لا ینطق، چپ چاپ بیٹھا ہوا ہے، گفتگو نہیں کر رہا، بات کر بھائی. قال اجلالا لک ومحابتا ما ینطق لسان بین یدیک، آپ کی جلالت کی وجہ سے اور آپ کی ہیبت کی وجہ سے میں بول نہیں پا رہا ہوں، میری زبان نہیں چل پا رہی ہے. فائدی شاہد تو علماء، میں نے بہت علماء کو دیکھا ہے، مشاہدہ کیا، مناظر تو المتکلمین، علم کلام اور علم عقائد کے ماہرین کے ساتھ میں نے مناظرہ کیا. فما تداخلنی حیبت قط، مجھے کبھی ایسی حیبت میرے وجود میں داخل نہیں ہوئی، مثل ما تداخلت من حیبت، جس طرح سے آپ کی حیبت میرے اندر آتی ہے. امام نے کہا یکون ذالک، ہاں یہ ہو سکتا ہے، ایسا ہوتا ہے. ولکن افتح علیک بالسؤال، میں ایک سوال سے شروع کرتا ہوں تجھ سے. اب امام نے کہا وہ اب مدعا لے رخ کیا، امام نے سوال کرنے لگے. امام نے پوچھا اب بھائی ٹھیک ہے تم سوال نہیں کر رہے تو بھائی میں سوال کروں گا، امام کی طرف سے میں یہ بات کہہ رہا ہوں، تم سوال نہیں کر رہے، امام نے کہا ٹھیک ہے میں سوال کرتا ہوں. اب مصنوع انتا ہو غیر مصنوع، تو یہ بتا مصنوع ہے تو یا غیر مصنوع، یعنی کسی کی پروڈکٹ ہے تو یا کسی کی بھی پروڈکٹ نہیں ہے. سمپل الفاظ میں تو نے خود اپنے آپ کو بنایا ہے یا کسی نے تجھے بنایا ہے؟ فقال عبد الکریم بن ابی لوجہ، کیا جواب دیا عبد ابی لوجہ نے؟ بل انا غیر مصنوع، نہیں مجھے کسی نے بنایا، میں کسی کی پروڈکٹ نہیں ہوں. امام نے جواب دیا اچھا. اب دیکھیں یہ بھی بات عجیب ہے، یہ تو کہ امام کہتے تو پتا تھا اگر میں کہوں گا میں مصنوع ہوں کسی کی پروڈکٹ ہوں تو کہے گا وہ کون ہے، تو پہلے سے کہتا نہیں میں غیر مصنوع، انا غیر مصنوع، مجھے کس نے نہیں بتایا. امام نے کہا اچھا فصف لی لو کنت مصنوعا، اچھا یہ بتا اگر تو کسی کی پروڈکٹ ہوتا تو کیسا ہوتا؟ پر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بیچارے ہوں گے ترس آ رہا ہے ابھی نوجہ پہ. فصف لی لو کنت مصنوعا کیف کنت تکون، یہ بتا اگر تو کسی کی پروڈکٹ ہوتا تو کیسا ہوتا، تو نہیں ہے میں مان رہا ہوں نہیں ہے، لیکن اگر ہوتا تو کیسا ہوتا. امام نے سوال کیا تھا فبقی عبد الکریم بلین لا یحیر جوابا، خاموش ہو گیا اور کوئی جواب نہیں دے پایا. وبلعا بخشبت، اور ایک لکڑی کے ساتھ وہاں پہ کھیلنے لگا جو پڑی ہوئی تھی. اگر آپ کسی کوئی سوال پوچھے تو بچے سے پوچھے تو وہ موبائل سے کھیلنے لگے گا، یوں کر کے گھما دے لگے گا، تو آپ کہیں بات کرو، یہ ایک نفسیاتی جھٹکا آتا ہے آدمی کے اوپر، کہتا ہے اس لکڑی سے کھیلنے لگا جو اس کے سامنے پڑی ہوئی تھی. کہ اللہ کہ اگر میں بنایا کسی کی خلقت ہوتا، کسی کی مخلوق ہوتا، تو طویل عریض عمیق، تو میں یا لمبا ہوتا یا چھوٹا ہوتا، یا چوڑا ہوتا یا گہرائی ہوتی، قصیر ہوتا چھوٹا قد ہوتا، متحرک ہوتا یا تو میں پھر حرکت کرتا یا ساکن رہتا. کل ذالک صفت خلق ہے، یہ خلق کی مخلوق کی یہ صفت ہوا کرتی ہے. فقال له العالم، امام جعفر صادق نے یہ سن کر کہا فَإِنَّ لَمْ تَعْلَمْ صِفَةَ الصُّنْعَ غَيْرَهَا فَاجْعَلْ نَفْسَكَ مَصْنُوعًا لِمَا تَجِدْ فِي نَفْسِكَ. عجیب جملہ ہے، اچھا تھوڑا سا اس کی تشریح کرنی پڑے گی. امام نے فرمایا کہ تیرے خیال میں تو کہہ رہا ہے کہ میں مخلوق نہیں ہوں کسی کی، ٹھیک ہے مخلوق نہیں، اور تو نے کہا کہ اگر میں مخلوق ہوتا تو یہ صفات لاتا، اور تیرے خیال میں اس کا مطلب یہ ہے کہ مخلوق جو کسی کی ہوتا ہے اس میں یہی صفات ہوتی ہے، یا طویل ہے یا قصیر ہے یا عریض ہے یا عمیق ہے، لمبا ہے یا چھوٹا ہے، یا چوڑا ہے یا پتلا ہے، یا گہرا ہے یا گہرائی نہیں ہے، یہ سب چیزیں، یا موومنٹ ہو رہی ہے یا موومنٹ نہیں ہو رہی. تو کہہ رہا ہے کہ اگر کوئی کسی کی مخلوق ہوتا تو یہ اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، ٹھیک. تو امام نے فرمایا کہ فجعل نفسک، تو اپنے آپ کو یہ جو تو نے صفات بتائی ہیں انہی صفات کے مقام پر رکھ لیں، کیونکہ تیرے اندر بھی یہ ساری چیزیں موجود ہیں،
تو تو نے جو نشانیاں بتائی وہ تو تیرے اندر بھی ہیں، تو پھر تو اپنے آپ کو مخلوق کیوں نہیں کہہ رہا؟ امام نہیں کہا کلمہ پڑھ حسانیہ دے گا؟ امام نہیں کہا بھائی یہ جو تم نے باتیں بتا، بھائی نہیں کہا امام، تو میں کہہ رہا ہوں کہ اب پھر بھائی نکل رہا مطلب ابن ابی درجہ دیکھ سن تو اب یہ باتیں دیکھیں، میں پہلے سے بتا چکا کہ میں اپنی طرف سے ایڈ کر رہا ہوں، لہٰذا یہ نہیں کہ روایت کو آپ غلط ترجمہ کر لیں، اب یہ کرنے کے لیے سمجھانا پڑے گا کیونکہ آپ سمجھ نہیں پائیں گے کون سا جملہ ابن ابی درجہ کا ہے کون سا امام کا ہے۔ تو امام گویا کہ یہ فرما رہے کہ اگر تو اپنے اندر یہ صفات دیکھ رہا ہے جو تو نے بتائی ہے کہ پروڈکٹ کی ہے، مصنوع کی ہے، مخلوق کی ہے، تو پھر اپنے آپ کو مخلوق کی مرحلے میں کیوں نہیں رکھ رہا جب ساری نشانیاں تجھے تیرے اندر موجود ہیں؟ فقال لہ عبد الکریم، ابن ابی درجہ نے کہا سألتني عن مسألة لم يسألني عنها أحد قبلك ولا يسألني أحد بعدك عن مثلها، آپ نے مجھ سے وہ سوال کیا ہے کہ جو نہ آپ سے پہلے کسی نے کیا نہ آپ کے بعد کوئی کرے گا۔ اب امام نے کوئی بھی موقع آج سے جانے نہیں دیا اس کو خدا کو سمجھانے کا، امام نے حب کا چلو مان لیتے کہ تم نے کہا عالم تھا ان کا لم تسأل فی وہ مزہ، چلو مان لیتے میں تمہاری بات مان لیتا ہوں کہ تم نے کہا کہ آج سے پہلے جو سوال میں نے تم سے کیا آج سے پہلے تم سے کسی نے ایسا سوال نہیں کیا تھا، مان لیتے فما علمک انک لا تسأل فی وہ بات، یہ تجھے کیسے پتا لگا کہ آج کے بعد تجھ سے کوئی سوال نہیں کرے گا؟ کل کہا تھا نا باپ نے کہ جہل کا بعد علم کے علم کا بعد جہل کا، یہ سب تو آج صحیح ہے پہلے کا تجھے پتا، بات کا کیسے پتا؟ یا عبد الکریم، ایک اور بات سن لے عبد الکریم، دقست قولک، تو نے اپنی بات کو خود غلط ثابت کر دیا کیونکہ تو یہ کہنے آیا ہے کہ سب چیزیں اسی طرح سے تھیں۔ دیکھیں جب آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی بنانے والا نہیں ہے تو یہ ہمیشہ سے ایسے ہی تھی نا، بنانے والے کا مطلب کیا ہے کہ کسی نے بنایا، بنانے کا مطلب کیا ہے کبھی چیز نہیں تھی اور بعد میں آئی، آپ کہہ رہے ہیں کوئی بنانے والا نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ چیزیں اسی طرح سے تھیں، تو نے جو کہا تھا یا تیرا جو قول ہے، امام سے اسے نہیں کہا لیکن امام کو ان کے نظریات پتا تھے ظاہر سی بات ہے، دقست قولک، تو نے اپنی بات کو غلط ثابت کر دیا، توڑ دیا، لئن قطع سب، کیونکہ تو گمان یہ کرتا ہے ان الاشیاء من الاول سوا، کیونکہ تیرے عقیدے کے مطابق، دیکھیے ہم نے جو آج روایت پڑھی ہے ابھی تک یا آج کا جو درس ہے اس میں کہیں یہ بات نہیں کی ابن ابی درجہ نے، یہ پہلے سے بات پتا ہے امام کو کہ یہ لوگ دہلی ہے بولے تھے خدا کو نہیں مانتے، کہ سب چیزیں ایسی تھی ہمیشہ سے، کہ تو یہ جو سمجھتا ہے کہ اشیاء اول سے ایسی تھی شروع سے، فکیف قدمت واخرت، اگر تو یہ سمجھتا ہے کہ اشیاء ہمیشہ سے ایک سی رہتی ہے تو یہ آج تو نے کیسے کہا کہ آج تک مجھ سے کسی نے نہیں پوچھا اور آگے بھی کوئی مجھ سے نہیں پوچھ سکتا؟ تو یہ اشیاء کو بہت توجہ فرمائیے گا، امام اس بات سے استفادہ نہیں کر رہے، اس بات سے نتیجہ نہیں نکال رہے تجھے کیسے علم ہوا، امام یہ کہہ رہے کہ تو یہ کیسے کہہ رہا ہے کہ چیز کی ابتدا ہے اور انتہا ہے، تقدم و تاخر کو تو نہ کہہ رہا ہے جب تو کہہ رہا ہے کہ کائنات ایز اٹ از اسی طرح سے تھی۔ اچھا ہوا کیا تھا، یہاں تھوڑا سا رکھ جائے، ہوا کیا تھا میرے ذہن کے مطابق جو میری رائے ہے غلط صحیح ہو سکتی ہے، اب یہ ایک علمی ڈسکشن ہے، آپ کہہ سکتے ہیں مولانا آپ غلط کہہ رہے ہیں، بالکل آتا ہے، لگتا یہ ہے کہ ان کے پاس بلکہ میں سیدھی بات کرتی ہوں کہ میرا عقیدہ یہی ہے، سوچ یہی ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یونان اور ہندوستان سے کتابیں ترجمہ ہو کے گئی، ٹھیک ہے، ابن مقفع، ابن ابی درجہ، انہوں نے کہا یہ زین العابدین علی بن حسین اور محمد باقر جعفر صادق کیے تو بیچارے آپ مدینہ میں رہتے ہیں، ان کو تو کچھ پتہ ہی نہیں، رسول کے بیٹے یا تسبیح گھماتے رہتے ہیں، قرآن پڑھتے رہتے ہیں، ان کو کچھ پتہ نہیں، ہم نے یہ فلسفہ یونان اور افلاطون اور ارسطو اور ہندوستان اور فارسی، تین مرکز تھے فلسفے کے، ہندوستان، یونان اور ایران، چین بھی تھا لیکن بہرحال اگر آپ کے پاس تین مکاتب اسکول آف تھاٹ آ گئے تو بہت ہے، بس چوتھے کو لے کے، یہی آپ کے لیے بہت ہے کہ آپ یہ سوچیں کہ جعفر ابن محمد کو پھنسا دوں گا، بہت ہے، ایک کتاب بھی پڑھی ہو، ایک زبان بھی پڑھی ہو، بہت ہے، ٹھیک ہے۔ یہ لوگ یہ سمجھتے تھے کہ امام بیچارے مدینہ میں بیٹھے ہوئے کہیں گئے نہیں، کون لوگ جا رہے ہیں امام کے پاس؟ وہ لوگ جو مسجد میں نظر آ رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، زرارہ، محمد ابن مسلم، یہ کوئی ایسے لوگ ہی نہیں کوئی نماز روزے کا کچھ، مطلب یہ پورا نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ خاکم بنا، یہ سب ایسے ہی بیچارے کیا نماز روزے کرنے والے جاہل سے لوگ ہیں، تو یہ وہاں سے فلسفے کی باتیں پڑھتے تھے، اور امام جہاں تک ان کا لیول تھا اس کے مطابق امام نے لا کر بات کو ختم کر دیا، لیکن ایسے امام نے بات کو ختم کیا ہے کہ 1400 سال بعد بھی اس کے اندر آپ کو ایک چیز
خدشہ وارد نہیں کر سکتے، اس کو آپ ہلا نہیں سکتے اپنی جگہ سے۔ ان کا قصور کیا تھا؟ اگر یہ لوگ فلسفہ وغیرہ بہت تھورو نہیں پڑھے ہوئے ہوتے تو یہ شاید یہ حدیث ہمیں چار پانچ صفحے پر ملتی، جس طرح کہ امام رضا علیہ السلام کے ساتھ جو معبود کے دربار میں مناظرہ ہوا ہے وہ اتنا سمپل نہیں تھا۔ کیونکہ امام رضا علیہ السلام کس صدی کی بات کر رہے ہیں؟ ہم بات کر رہے ہیں 200 سال کی، اور امام جعفر صادق کب کی بات ہے؟ تقریباً آپ سمجھ لیجئے کہ امام جعفر صادق 100 سال بعد کی بات ہے رسول خدا کی، اور امام رضا علیہ السلام کب کی بات ہے؟ 200 سال کی۔ سن 200 ہجری میں امام رضا علیہ السلام پہنچے خراسان، اور 203 میں شہادت ہو گئی ہے۔ تو یہ 100-150 سال میں بہت زیادہ کتابیں ترجمہ ہوئی تھی، بہت زیادہ پڑھا لکھا گیا تھا، درسگاہیں بن گئی تھی، مدرسے بن گئے تھے، جہاں میں حرات میں اپنی بات کر رہا تھا علم پالش ہو چکا تھا۔ تو وہ اتنا سمپل مناظرہ نہیں ہے جو امام رضا کے ساتھ ہوا ہے۔ اچھا، وہاں پہ بھی امام نے شکست دی ہے، یہاں پہ بھی امام شکست دے رہے ہیں، لیکن یہاں پہ 1.5 پیج میں دے رہے ہیں، وہاں پہ 5-6-7 صفحے جو گفتگو ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا ہم اس کو ختم کر لیتے ہیں، یہ روایت چھوٹی سی، یعنی ختم نہیں، یہاں تک ایک جگہ تھا۔ تو امام نے فرمایا نقص تھا قولا کہ یاد نتا سب اللہ شیعہ بدل امبر سے بہت فکیفہ قدم دوا خرطا، تو کہہ رہا تھا ہمیشہ سے چیزیں ایک سی رہتی، تو یہ کیوں کہہ رہا ہے کہ پہلے نہیں ہوگا، بعد میں نہیں ہوا، یہ قبل اور بعد کا مطلب کیا ہے اگر سب چیزیں ایک طرح سے رہیں گی؟ تو سبحان اللہ، پھر فرمایا یا عبد الکریم عزیزوں کا وضو ہے، اے عبد الکریم تیرے لیے میں اور وضاحت کر دوں اس بات کی، ارائی تھا لو کرم آ کے کئی سن فی جواہر، تیرے خیال میں اگر تیرے پاس ایک پوٹلی ہے اس میں جواہرات ہیں، جواہر مطلب ہیرے عقیق قیمتی پتھر، جواہر مطلب زیور نہیں ہے، جواہر کا مطلب پتھر قیمتی پتھر۔ فقال لك قائل، ایک آدمی اگر کہے هل لك في الكيس دينار، یہ جو جس میں قیمتی پتھر بھرے ہوئے ہیں، ہیرا اور زمرد اور زبرجد اور پتہ نہیں کیا کیا، اس میں دینار ہے یا نہیں ہے؟ فنفیت کون دینار فی الکیس، اور تو کہہ دے کہ نہیں اس پوٹلی میں تھیلی میں دینار نہیں ہے۔ فقال لك صف لي الدينار، اور تجھ سے وہ آدمی کہے کہ دینار کے بارے میں تو مجھے بتاؤ، وکنت غیر عالم بصفتہ، ہی اور تجھے دینار کے بارے میں نہیں بتاؤ وہ کیسے ہوتے ہیں، ہل کان لك، کیا تجھے اس بات کا حق ہے، تنفی کون دینار عن الکیس وانت لا تعلم، تجھے اس بات کا حق ہے کہ تو یہ انکار کر دے کہ پوٹلی میں دینار نہیں ہے سوائے قیمتی پتھر کے، جبکہ تجھے پتہ ہی نہ ہو کہ اندر کیا کیا ہے۔ بہت توجہ فرمائیے گا، امام نے کہا تجھے یہ پتہ ہے کہ اس میں قیمتی پتھر ہے، لیکن تجھے اس کے بارے میں یقین نہیں ہے کہ دینار ہے یا نہیں ہے، تو کیا یہ امام جملہ کیوں فرما رہے ہیں؟ تجھے اس بات کا یقین اندر بھی لوجا کہ چاند ہے، مریخ ہے، زمرد ہے، عطارد ہے، مشتری ہے، زحل ہے، ثریا ہے، یہ جو کواکب میں سارے ستارے ہیں، تجھے زمین سورج دکھ رہی ہے، یہ درخت دکھ رہے ہیں، چاند ستارے دکھ رہے ہیں، اب تو کہتا ہے یہ جملہ ایسا نہیں کہ ہم اس کو مطلب یہ ٹیک اوے والی بات نہیں کہ گاڑی میں لے کے گیا، یہ جو سینڈوچ وغیرہ ملتے فاسٹ فوڈ، آپ نے بولا کہ ایک برگر ایک آئس کریم آگے سے لیے اور زن سے چلے گئے، یہ جملہ ایسا نہیں ہے، اس کے اوپر تھوڑا سا رکھیے، یہ وہ چیز ہے کہ آپ کو پتیلی میں ڈال کے پائے وغیرہ چڑھا دیں، صبح کو پک کے تیار ہوتے ہیں، یہ جملہ ایسا ہے۔ امام کہہ رہے ہیں تو یہ دیکھ رہا درخت ہے، چاند ہے، ستارے ہیں، آسمان ہے، ہاتھی ہے، زرافہ ہے، سمندر کی موجیں، ہوا چل رہی ہے، ٹھیک ہے، ستاروں کو دیکھ لیا تو نے، یہ مشتری ہے، زحل، مرکری، وینس، مارس، جوپیٹر اور جو سب چیزیں تو نے دیکھ لیا، تو سب کچھ ہے خدا ہے، کہہ رہا تھی میں جو دیکھ رہا ہوں مارس، جوپیٹر اور نام دیجئے، یہ ہے سورج، سن، بود، فلاں فلاں فلاں، زرافہ، ہاتھی، دریا، سمندر، خدا مجھے نظر نہیں آ رہا۔ امام کہہ رہا ہے اگر تو دیکھ نہیں پا رہا خدا کو، جس طرح کہ تو دینار کو نہیں دیکھ پا رہا ہے، یعنی تو کیسے کہہ رہا ہے کہ نہیں ہے؟ کتنا یعنی واقعی صلی اللہ علیہ جعفر بن محمد خدا کا درود و سلام ہو امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، تو کیسے کہہ رہا ہے کہ نہیں ہے بھائی؟ وہاں پر جو تو دیکھ رہا ہے تو کہہ سکتا ہے، اگر تجھ سے کوئی پوچھے دنیا میں سمندر نام کی کوئی چیز ہے تو کہہ دے ہاں ہے میں نے دیکھا، دریا ہے ہاں ہے، زرافہ ہے ہے، ہاتھی ہے ہے۔ اگر تجھ سے کوئی پوچھے مثال کے طور پر مثلا جو برازیل کے جنگل میں ایک جانور رہتا ہے، تم کو ایسا ہو ہی نہیں سکتا، ایک ایسا گھوڑا ہو جس کے پر لگے ہو، یہ ہو نہیں سکتا، تم نے جب نہیں دیکھا برازیل کے جنگل میں دعویٰ کر رہا ہے کیسے کہ؟ خیر، قال لا، ابن ابی الاوجا نے کیا کہا؟ نہیں مجھے یہ حق نہیں ہے، جب رسول اللہ، امام نے فرمایا تو نے کس کے بارے میں کہا یہ؟ اچھا جملہ نہیں ہے یہاں پر، میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، یہ کس کہاں سوال کیا امام نے؟ پوٹلی کے بارے میں۔ امام فرما رہے
فالعالم اکبر و اطول و اعرض من الکیس. تو پولٹری کے بارے میں کہہ رہا ہے تجھے حق نہیں ہے کہنے کا کہ اس میں دیدار ہے یا نہیں ہے. کائنات اکبر اطول قد لبہ ہے, بڑی زیادہ ہے, اعرض چوڑی زیادہ ہے تیری اس پولٹری سے. فالعال فی العالم سنعت من حیث لا تعلم صفت سنعت من غیر سنع. ہو سکتا ہے کہ اس کائنات میں کوئی چیز ایسی ہو کہ جس کے بارے میں تجھے نہ پتا ہو کہ وہ ان چیزوں کے علاوہ کوئی اور چیز ہو. تو کیسے کہہ رہا ہے کہ وہ کوئی اور چیز نہیں ہو سکتی؟ وہ ہو سکتا ہے وہی چیز ہو جو اس کائنات کو چلا رہی ہو. فنقطع عبدالکریم, عبدالکریم جو چپ ہو گیا. وہ اجاب الی الاسلام, بعض اصحاب امام کی پکار پر بعض اصحاب نے اس کے لبیک کا اسلام لیا. وہ بقیا معه بعض, اور بعض اس کے ساتھ رہے. ٹھیک ہے. فعاد فی یوم السادس, تیسرے دن پھر ابن ابی لہجہ آیا اور کہہ رہا ہے کہ اقل و سؤال یا رسول اللہ, آج سوال کو میں پلٹ کر آیا ہوں. دیکھیے امام کو بھی لطف آتا ہوگا ان لوگوں کے ساتھ گفتگو کرنے, پڑھے لکھے لوگ تو ہیں اور ان کو بھی مزہ آتا ہوگا. بھائی قتل کی دھمکی دی ہے, تلوار سے گردن اڑا دو, یہ کر دو, تم نے یہ کیا سوال کر لیا, تم مرتد ہو گئے, تم کافر ہو گئے, توحید رسالت سوال کرو, جواب دو. کہہ رہا سوال الٹا کر کے آئے. کہا کہ سلام مشیت, جو پوچھنا ہے پوچھ. بدلی اللہ حدث اللہ صاحب, آپ نے کہا کہ اپنے رسول اللہ کی چیزیں نہیں تھیں بعد میں بنی, ہم کہتے ہیں ہمیشہ سے تھی. اوکے صحیح ہے, آپ کی دلیل کیا ہے؟ آپ تو ہم کو کل تک پھنسا دیا نا, یہ بہت اچھی بات کی اس نے, کل تک تو آپ ہمیں پھنسا رہے تھے. اب ہم آپ سے پوچھتے ہیں, آپ ہم سے دلیل کیا ہے؟ پوٹلی کی مثال, اس کی مثال, زمین کی تہ کی مثال. اب آپ بتائیے آپ کے پاس کیا دلیل ہے؟ آپ دیکھ کے آئے کہ زمین کی تہ میں وہ بیٹھا ہوا ہے خدا وہاں پر. یہ وقت ختم ہو گیا اور باقی. لیکن امام نے فرمایا اب ایک دلیل یہ, اب وہ غلط ہو جائے گا کیونکہ وہ بالکل آخری ہوا ہے. تو پھر انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویک خدا نے توفیق دی, زندگی دی, انشاءاللہ تعالی درود بھیجے محمد آل محمد. اگر کوئی سوال, میرے خاص سوال تو کوئی نہیں ہے کیونکہ آپ ڈر رہے ہوں گے کہ مولانا نے آپ کو ابن ابی لہجہ کے ساتھ کر دیا تو مسئلہ ہو جائے گا.